कोबरा अफेक्ट्स। कोबरा अफेक्ट्स एक दिलचस्प तस्वुर है। इससे मुराद ऐसी सूरत हाल है जहां किसी मसले का हल निकलने की बजाय गैर अरादी तौर पर मसला मज़ीद ख़राब हो जाता है। ये तस्वुर हमें 19वीं सदी में बरतानवी नौआबादियाती हिंदुस्तान में मिलता है, यानी कोबरा अफेक्ट्स के तस्वुर का। किस्सा कुछ यूँ है कि दिल्ली की राजधानी में जो ब्लैक कोबरा है उसके डसने के मरीज़ों में अचानक इजाफ़ा होना शुरू हो जाता है। तो अंग्रेज़ सरकार हो वो काफ़ी ज़्यादा परेशान होती है, क्योंकि उनके अंग्रेज़ सिपाही भी डसने से बीमार पड़ना शुरू हो जाते हैं। तो इस पर दिल्ली के जो कमिश्नर हैं उनके जहन में एक कॉन्सेप्ट आता है। वो एक स्कीम सोचते हैं और वो मुनादी करवा देते हैं, ऐलान कर देते हैं और ये कहते हैं कि जो ब्लैक कोबरा को मुर्दा हालत में लाएगा उसे एक मखसूस रकम बतौर इनाम दी जाएगी। तो फिर क्या होता है कि लोगों को रोज़गार का ज़रिया मिल जाता है। वो ब्लैक कोबरा जहाँ पर भी देखते हैं उसे मारते हैं, कमिश्नर ऑफिस के सामने खड़े होते हैं और कमिश्नर ऑफिस के अमले को दिखाते हैं कि ये हमने ब्लैक कोबरे को मार दिया है। तो वो कम इनाम दे देता है और वो वापस आ जाते हैं। अचानक कुछ रोज़ बाद ऐसा होता है कि ब्लैक कोबरा की जो अफजाइश है वो कम होना शुरू हो जाती है। लोग बड़े परेशान होते हैं जिन्होंने इसे अपने रोज़गार का ज़रिया बनाया होता है और वो ये सोचते हैं कि अगर यूं ही ब्लैक कोबरा ख़त्म हो गया तो फिर वो इनाम की रकम किससे लेंगे। तो उनके जहन में भी एक स्कीम आती है। वो अपने घरों में ब्लैक कोबरा यानी काले सांप की अफजाइश शुरू कर देते हैं। अपने घरों में सांपों को पालते हैं। जब सांप एक ख़ास हद तक बड़े होते हैं तो फिर उसे खुद ही मारते हैं, कमिश्नर ऑफिस के सामने जाते हैं और अपने इनाम की रकम वसूल कर लेते हैं। कमिश्नर बड़े परेशान होते हैं कि ब्लैक कोबरा मर भी रहे हैं, लोग इनाम भी लिए जा रहे हैं, लेकिन बजाय इनकी अफजाइश कम होने के इनकी अफजाइश में इजाफ़ा होता चला जा रहा है। तो वो अपने तय तहकीकात करवाते हैं तो ये बात सामने आती है कि ब्लैक कोबरा को मारने का बाकायदा लोगों ने रोज़गार का ज़रिया बना लिया है और वो अपने घरों में इसकी अफजाइश कर रहे हैं। यही वजह है कि ब्लैक कोबरा कम होने की बजाय उनकी अफजाइश में इजाफा हो रहा है। तो वो फिर इस पर पाबंदी लगा देते हैं और लोग फिर वो जो बेकार ब्लैक कोबरा होते हैं, काले सांप होते हैं, उन्हें जंगलों में छोड़ देते हैं। इस स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल, ये ब्लैक कोबरा का कंसेप्ट जो है मेरे जहन में क्यों आया, मैं फ़ेसबुक पर कुछ दोस्तों की पोस्ट पढ़ रहा था तो मियां ज़ुल्करनैन ताहिर उन्होंने अपनी एक पोस्ट लगाई हुई थी कॉन्सेप्ट ऑफ ब्लैक कोबरा के हवाले से। तो ये फिर मैंने ये आइडिया वहाँ से लिया है अपने इस वी लॉग के लिए। तो इस कॉन्सेप्ट ऑफ ब्लैक कोबरा को आप बराए मेहरबानी इस तनाजुर में समझिएगा प्रोजेक्ट इमरान के हवाले से, नवाज शरीफ की री लॉन्चिंग के हवाले से, तहरीके अदम एतमाद के हवाले से, और इस सारे खेल में 5वीं पुश्त की अबलागी लड़ाई की आड़ में जो ब्रिगेड तैयार की गई गालम दोच ब्रिगेड, उसको भी समझिएगा। और ख़ास तौर पर आज जो फ़ैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट जो 10/5 से फ़ैसला आया है। तो ये जो कॉन्सेप्ट क्यों आया, कॉन्सेप्ट इसलिए ये आया कि जब उन्होंने स्कीम सोची कि हमने सांप मारने पर इनाम दे देते हैं तो लोगों ने रोज़गार का ज़रिया बना लिया, लेकिन कमिश्नर के जहन में ये नहीं था कि इसका हल निकलने की बजाय मसला मज़ीद ख़राब हो जाएगा। तो मसला मज़ीद ख़राब हुआ तो बाद में कुछ चीज़ें सामने आई कि आया आपने जब इनाम की रकम मुख्तस की यानी इनाम रखा तो क्या आपके जहन में ये था कि इसके मनफी नताइज भी बरामद हो सकते हैं और मसला मज़ीद बिगाड़ की सूरत हाल इख्तियार कर सकता है। तो फिर ये कॉन्सेप्ट आया कि जब आप हुकूमत में हों, कोई किसी NGO में हों, किसी अदारे के सरबराह हों, तो आपके जहन में कोई भी चीज़ शुरू करने से पहले शायद चाहे आपकी नीयत बिल्कुल ठीक हो, लेकिन ये देख लें कि आया उसमें बिगाड़ तो नहीं होगा, उसमें इंतशार तो नहीं होगा, मसला मज़ीद हल होने की बजाय बिगाड़ का शिकार तो नहीं होगा। तो ये बेसिकली कंसेप्ट उस तनाजुर में है। अब प्रोजेक्ट इमरान खान को आप देख लें कि जो लॉन्च करने वाले थे शायद वो चीज़ें ना सोची गई हों कि इसके मनफी नताइज क्या
ہو سکتے ہیں۔ تو اس کنسیپٹ کے بلیک کوبرا کنسیپٹ کے تصور میں بھی ضرور دیکھیں۔ پھر اس کے لیے جو ایک پورا ماحول بنایا گیا، جو پرزے تیار کیے گئے، 5ویں پشت کی دوگلی لڑائی کے لیے جو پرزے تیار کیے گئے، آج آپ کو سوشل میڈیا پر اور میڈیا پر زیادہ تر انتشار پھیلاتے ہوئے وہی نظر آئیں گے۔ تو یہ بھی کنسیپٹ آف کوبرا ایفیکٹس کے ضمن میں چیز آتی ہے کہ آپ نے سوچا ہی نہیں کہ یہ کل کو ریاست کے لیے تو خطرناک پرزے نہیں ہو جائیں گے جو زہر اگلتے ہیں، اور اس سانپوں کی طرح، کالے سانپوں کی طرح زہر اگل رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ اب تحریک عدم اعتماد آئی، تو کیا تحریک عدم اعتماد کے دوران یہ ذہن میں تھا جو پی ڈی ایم کی حکومت بنی کہ ہم نے مسائل سے نکلنا کیسے ہے؟ تو میرے خیال میں اگر اس کنسیپٹ کے تناظر میں دیکھا جائے تو وہ بالکل بھی تیار نہیں تھے۔ انہیں اس کے کیا منفی نتائج ہو سکتے ہیں، کیا منفی نتیجہ برآمد ہو سکتا ہے، یہ بالکل بھی کسی کے تصور میں نہیں تھا غیر ارادی طور پر، لیکن غیر ارادی طور پر اس کے جو ہے وہ منفی نتائج آنا شروع ہو گئے، اور آج جو حالات بنے ہوئے ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو دو باتیں جو کنسیپٹ آف کوبرا افیکٹس میں نے آپ کو بتائیں، جو تحریک عدم اعتماد اور پھر پروجیکٹ عمران خان، اور ان کو سہارا دینے کے لیے یہ پرزے، 5ویں پشت کی دوگلی لڑائی کے جو پرزے تیار کیے گئے تھے وہی زہر آلود ہو چکے ہیں۔ اب آتے ہیں، نواز شریف کی ری لانچنگ ہو رہی ہے، اور آپ تصور کریں اس کنسیپٹ کے تناظر میں کہ آیا وہ ری لانچنگ افیکٹو ہوگی یا اس کے منفی نتائج برآمد ہوں گے۔ تو آج کے تناظر میں دیکھیں، آج کی تاریخ میں، تو اس کے ابھی تک تو منفی نتائج ہی نکل رہے ہیں، کیونکہ حل کسی کے پاس نہیں ہے۔ کیا آیا حل کیا ہے؟ نون لیگ اور مریم نواز بڑے دعوے کرتی ہیں کہ نواز شریف آئیں گے کس کو، اور ترقی کا سفر 2017 میں جہاں رکا تھا وہاں سے ہی شروع ہوگا، لیکن اس بحر کی تہ سے کچھ نکلتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا جب تک پورا پیپر ورک نہ ہو۔ زمینی حقائق تو بالکل مختلف ہیں۔ تو کنسیپٹ آف کوبرا افیکٹ کے تناظر میں نواز شریف کی لانچنگ کو بھی آپ دیکھ لیں۔ اب یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا جو فیصلہ آیا ہے 10/5 سے، یعنی 10 جو ججز ہیں انہوں نے جو پٹیشنز ہیں وہ فارغ کر دی ہیں، اور 5 نے اختلاف کیا ہے، ان کا اختلافی نوٹ بھی سامنے آ جائے گا۔ لیکن یہ جو پروسیڈنگ کے دوران لائیو ٹرانسمیشن ہوتی رہی، اس سے کیا خیر برآمد ہوا یا شر برآمد ہوا؟ اس سے تقسیم واضح ہوئی یا اتحاد واضح ہوا؟ تو جتنی آپ نے سماعت سنی، عامیانہ گفتگو ہی سامنے آئی، اور یہ چیز سامنے آئی کہ یار اتنے بڑے منصب پر بیٹھنے والے، تو کیا چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ذہن میں یہ تمام چیزیں ہیں کہ اس کے نتائج کیا نکل سکتے ہیں؟ کیا خیر برآمد ہوگا یا شر برآمد ہوگا؟ تو آج کی ڈیٹ تک، آج کی تاریخ تک تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک نئی بحث چل نکلی ہے، اور عدلیہ جو ہے ایکسپوز ہو رہی ہے۔ تو پروجیکٹ عمران خان، تحریک عدم اعتماد، 5ویں پشت کی دوگلی پرزے جو تیار کیے گئے تھے وہ، اور اس کے بعد نواز شریف قائد مسلم لیگ نون کی ری لانچنگ۔ آپ تصور کریں اس کنسیپٹ کو سامنے رکھ کر، کنسیپٹ آف کوبرا افیکٹس کو، تو بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ یار دور اندیشی سے کوئی کام نہیں لے رہا، دور کی کوئی نہیں سوچ رہا، بس وقتی طور پر اپنا ٹنیور، اپنا وقت گزارنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستان کی بہتری کے لیے کیا ہے وہ ابھی تک اس جانب کوئی نہیں جا رہا، مذاکرات کی ٹیبل پر کوئی نہیں آ رہا، صرف اپنے من پسند فیصلوں کی بلے بلے ہو رہی ہے، واہ واہ ہو رہی ہے، جے جے کار ہو رہی ہے۔ تو یہ آپ دیکھیں نا کہ سانپ مارنے کے لیے برطانوی کمشنر نے دہلی میں انعام رکھا، اور لوگوں نے روزگار کا ذریعہ بنا لیا، اور وہ حیران ہو گئے کہ یار سانپ کم ہونے کی بجائے ان میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے مسائل کم ہونے کی بجائے اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ پروجیکٹ عمران آیا تو اضافہ ہوا، میڈیا آیا، سوشل میڈیا آیا تو انتشار میں اضافہ ہوا، تحریک کاری میں اضافہ ہوا، مسائل وہیں کے وہیں ہیں۔
پھر تحریک عدم اعتماد آئی تو پھر مسائل میں اضافہ ہوا، نواز شریف کی ری لانچنگ ہوگی یا ہونے جا رہی ہے تو پھر لگتا ہے کہ اضافہ ہوگا، اور یہ جو سپریم کورٹ نے کیا ہے اس سے تو بالکل ہی آپ یہ دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ تو میری اس ویلا کے ذریعے آپ سے گزارش ہے کہ چیزوں کو کچھ براڈر پرسپیکٹیو میں، کچھ بڑے کینوس میں بھی سوچا کریں، اپنی ذاتی پسند و ناپسند سے باہر نکلیں۔ ذاتی پسند و ناپسند نقصان دہ ہوگی، اس ریاست کے لیے بالکل بھی بہتر نہیں ہوگی، اور اسی کانسیپٹ کے تناظر میں ہم اگلے آنے والے دنوں میں بھی کچھ ویڈیوز بنائیں گے، خاص طور پر جو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مسائل کا حل ہے وہ صرف الیکشن ہے، الیکشن ہے، الیکشن ہے۔ تو ہماری نظر میں جب تک یہ مذاکرات پر نہیں بیٹھیں گے، کوئی چارٹر آف پاکستان نہیں ہوگا، مسائل کو حل کس طرح کرنا ہے، کہاں کہاں کمی بیشی ہے، کہاں کہاں مسئلے مسائل ہیں، تب تک الیکشن بھی کوئی حل نہیں ہوگا۔ تو اس کانسیپٹ کے تناظر میں بھی ہم آپ کے ساتھ کچھ ڈیٹا شیئر کریں گے آنے والے دنوں میں۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔